नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, चलिए कुरान में सैयद रहमत अली हाज़िर खिदमत हैं। नाज़रीन, आजकल हमारे माशरे में जो नासूर सरायत कर रहा है वो फितना कादियानियत है। वो अक्सर हमारा पढ़ा लिखा तबका, ख़ास तौर पे नौजवान नस्ल, इस फितना कादियानियत से नावाकिफ है। फितना कादियानियत क्या है, ये लोग कैसे नौजवान नस्ल को गुमराह करते हैं, इसी सिलसिला में हम बात करने के लिए आज मेरे जो मेहमान हैं डॉक्टर आसिफ साहब है जी, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। डॉक्टर आसिफ साहब अमीर नायब नाज़िम तबलीग है जी, मजलिस एहरार इस्लाम। डॉक्टर साहब का जिंदगी का एक खासा हिस्सा कादियानियत में गुजरा, फिर आप हक की तलाश में, डॉक्टर साहब के दिल में इश्क मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुआ। वो क्या खास ऐसी बात थी, और कादियानियत को ज्वाइन करना फिर उसे छोड़ना, इसके बारे में डिस्कस करते हैं जी। डॉक्टर साहब, इसके बारे में थोड़ी सी रोशनी फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। जी मोहतरम, तकरीबन 2012 में मैंने कादियानियत को तर्क किया, और जब कादियानियत को तर्क किया उसकी बहुत सी वजूहात थी, जिनमें एक सबसे अहम वजह ये थी कि अकीदा खत्म नबूवत। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीदा खत्म नबूवत बहुत तफसील से हमें समझा दिया था, लेकिन कादियानी जमात ने इस मसले को उलझा दिया। जबकि कुरान मजीद की 100 के करीब आयात हैं जिनमें अकीदा खत्म नबूवत बयान हुआ है, और 210 के करीब अहादीस मुबारका हैं जिनमें ये अकीदा खत्म नबूवत बयान हुआ है। लेकिन कादियानियों ने उस मसले को उलझाया है और नबूवत की एक खास किस्म, जिसको उम्मती नबूवत कहा गया, वो किस्म जारी करार दी। ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का अपना दावा है। जब मेरे सामने ये बातें आई कि उम्मती नबूवत जारी है, तो मैं सोचने पर, फिक्र करने पर मजबूर हुआ, और फिर मैंने तनकीदी नज़र से जायजा लिया, तहकीक की, अहादीस मुबारका को जमा किया। जो अहादीस मुबारका लिखी हुई मौजूद हैं, जो अहादीस की कुतब में मौजूद हैं, मैंने वो जब कम से कम 10 अहादीस जो सही अहादीस मुबारका हैं, जब उनको जमा किया अकीदा खत्म नबूवत पर, हज़रत महदी अलैहि रिज़वान की अलामात और निशानियों पर, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाजिल होने पर, और इसी तरह उम्मत के अंदर उठने वाले जदीद जो फितने हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर दी थी कि मेरे बाद मेरी उम्मत में मुख्तलिफ फितने उठेंगे। उनमें से एक हदीस मुबारका जो मेरे सामने आई, जिसमें आप ने खबर दी कि मेरी उम्मत में मेरे बाद 30 के करीब ऐसे झूठे दज्जाल आएंगे कि जो इनमें से हर शख्स ये दावा करेगा कि वो भी अल्लाह का रसूल है। तो मेरे लिए ये बड़े अजीब बात थी, तजस्सुस पैदा हुआ कि यानी कि झूठे आएंगे, झूठों की खबर तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, लेकिन अगर कोई सच्चा आना होता तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सच्चे की खबर भी देते। तो इसलिए न कुरान मजीद में किसी सच्चे की बाद में, आका अलैहिस्सलाम के बाद, न किसी सच्चे के आने की खबर, और न अहादीस मुबारका में किसी सच्चे के आने की खबर, लेकिन आका अलैहिस्सलाम ने झूठों की खबर दी है कि 30 ऐसे झूठे आएंगे जिनमें से हर शख्स ये दावा करेगा कि वो अल्लाह का रसूल है। तो जब ये बात मैंने देखी, तो फिर ये अहादीस मुबारका को जब मैंने तरतीब से देखा कि अकीदा खत्म नबूवत, इससे तो नबूवत का दरवाजा बंद होता है, और हर किस्म की नबूवत का दरवाजा बंद है। तो बाद में मुझे तहकीक करने के बाद ये बात समझ में आई कि नबूवत का दरवाजा इस तरह से बंद है कि इसमें आका अलैहिस्सलाम के बाद कोई भी किसी भी किस्म का नबी बनाया नहीं जाएगा। यानी आका अलैहिस्सलाम के बाद किसी को नबूवत मिलेगी नहीं, ला नबी आबादी। आपसे धन्यवाद तौर पर फरमाया। कुरान मजीद की आयत है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम
वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, कि मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के वालिद नहीं, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं और खातमुन नबिय्यीन हैं, यानी नबियों के सिलसिले को खत्म करने वाले हैं। और खातमा का माना कुरान करीम में जहाँ भी आया है आप उसे देखें कि वो खातमा का माना खत्म करने के माने में आया है, कि उस पर इस तरह से मोहर लग गई कि अब उसमें कोई चीज दाखिल नहीं हो सकती, ना कोई चीज निकाली जा सकती है। उसकी एक मिसाल कुरान मजीद से अर्ज करूंगा कि सूरह बकरा के इब्तिदा में ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बात बयान फरमाई उन लोगों के बारे में, उन इस्लाम के मुखालिफिन मुशरिकीन के बारे में कि जिनकी सख्ती की वजह से, जिनकी बदतमीजी की वजह से अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी। अल्लाह ने बताया कि खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समीइहिम, कि उनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी है। तो अब मोहर किस तरह लगी है? मोहर लगने से उनके दिल में ईमान दाखिल नहीं हो सकता और ना अंदर से कुफर और इस्लाम की दुश्मनी और आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नफरत उनके दिल से नहीं निकल सकती। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो खतमा का माना हमें समझ में आ गया कि खतमा का माना सील करना है, सील करना, जिसे हम उर्दू में सर बमोहर करना कहते हैं। ये सील लग गई, या किसी कोई होटल सील होता है, कोई क्लिनिक सील होता है, तो अब उस क्लिनिक में जब वो सील हो गई, मोहर लग गई, सील हो गया, तो फिर कोई चीज ना निकाली जा सकती है ना दाखिल की जा सकती है जब तक कि सील ना तोड़ी जाए। इसलिए खतमा का माना अगर मोहर लें तब भी नबूवत का दरवाजा बंद, खतमा का माना अगर तस्दीक लें तब भी तस्दीक इबारत के आखिर में होती है, स्टाम्प पेपर के आखिर में होती है। उस मोहर के बाद उस तहरीर में ना कोई इजाफा किया जा सकता है ना कोई कमी की जा सकती है। तो ये बात जब मुझे समझ आई तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह अकीदा खत्म नबूवत को तस्लीम करके और वो का दीन को छोड़ दिया। डॉक्टर साहब, क्या ऐसी वजह है कि आजकल के दौर में इस फितना को, ये फितना बड़ी तेजी से सराहियत कर रहा है हमारी नौजवान नस्ल में? देखिए, आज के दौर में, सन 2023 में हम जी रहे हैं, इस वक्त जो हमारे नौजवानों का एक प्रॉब्लम है, क्योंकि नौजवान हमारी अक्सरियत जो कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाती है, तो कॉलेज यूनिवर्सिटी में तो इस हवाले से कोई ये मौजूद पढ़ाया नहीं जाता। हाँ, मदारिस में जो नौजवान जाते हैं वहाँ तो चलो कुछ ना कुछ पढ़ा दिया जाता है, अकीदा खत्म नबूवत पर बात होती है, उसके कुछ ना कुछ दलाइल आते हैं, और जो लोग कॉलेज यूनिवर्सिटी के दीनी इदारों के साथ जुड़े हुए हैं अपनी मस्जिद में आते हैं, अपनी मकामी मोहल्ले की मस्जिद में इमाम साहब का दर्स और बयान सुनते हैं, उन तक तो ये पैगाम पहुंच जाता है। जो हजरात, जो नौजवान अपने मोहल्ले की मस्जिद में इमाम साहब का दर्स और बयान नहीं सुनते, ना किसी दीनी जमात के साथ वाबस्ता हैं और ना ही कभी किसी मदरसे में गए हैं, उनके इल्म में ये बात नहीं आती कि इस वक्त दुनिया में कितने खतरनाक वायरस फैले हुए हैं जो हमारे ईमान को खराब करते हैं। ईमान को खराब करने वाले वायरस इस वक्त कसरत से फैले हुए हैं, और जिनमें से एक खतरनाक तरीन वायरस ये अहमदियत है, जिसे कादियानी भी कहते हैं, हम कादियानियत भी कहते हैं। तो ये खतरनाक वायरस है। तो मैं नौजवानों का आज जो मसला है वो यही है कि वो जब तक उस तरफ जाएंगे नहीं, उसे उसकी पहचान करने के लिए उलमा के पास, अहले इल्म हजरात के पास, उस वक्त तक उन्हें खबर नहीं होगी, इसलिए वो उसका शिकार हो जाते हैं बेखबरी में। जैसे कोरोना आया तो उसके लिए बहुत ज्यादा कौम को एजुकेट किया गया, बताया गया कि भाई ये वायरस है, ये इस तरह से इन वजूहात से आदमी उनका शिकार हो जाता है, आपने ऐसे बचना है। ठीक है, लोगों ने एहतियात शुरू कर दी। तो अब ये है कि जब ये वायरस जो फिक्री और इल्मी ये हमारे इसको नुकसान पहुंचाता है, हमारे ईमान को खराब करता है, ईमान छिन जाता है हमसे, बज़ाहिर चंद इबादत रह जाती है और इस वायरस का शिकार इबादत कर रहा होता है। जैसे कि हम भी चंद इबादत, इस्लामी इबादत करते हैं, लेकिन उन चंद इस्लामी इबादत के बावजूद वो दर इस्लाम से खारिज हैं, क्योंकि उनके ईमान को उस वायरस ने खत्म कर दिया। जब ईमान ना हो तो अमल नफा नहीं देता। इसलिए नौजवानों से गुजारिश ये करूंगा कि वो दीनी जमातों के करीब आएं और दीनी मराकज के करीब आएं, और कम अज कम अपने महल्ले की मस्जिद में, जो महल्ले की मस्जिद के इमाम साहब जो दर्स देते हैं वो तो लाजमी सुने ना,
اس سے ان کو اس عقیدے کے متعلق خبر ملتی رہے گی. ڈاکٹر صاحب اس فتنے سے بچنے کے لیے آپ کی کوششیں کیا چل رہی ہیں؟ قادیانیت کے حوالے سے جب میں نے قادیانیت کو چھوڑا تو اس کے بعد سے ایک فکر رہا کوئی کہ وہاں یہ جو قادیانی اپنا ایمان لٹوا کر بیٹھے ہیں تو مسلمانوں کو تو آگاہ کیا جا رہا ہے، ماشاءاللہ جماعتیں موجود ہیں، علماء ممبروں سے بھی اس آواز کو لگاتے ہیں، گلی محلوں میں بھی اس بارے میں کام ہو رہا ہے، لیکن قادیانیوں سے مل کر مکالمہ نہیں کیا جا رہا. اس چیز کی ایک کمی محسوس ہوتی تھی. اس پر میں نے بڑے حضرات سے گزارش کی جو ختم نبوت کے ہمارے اکابر ہیں، ان کے سامنے یہ بات رکھی کہ قادیانیوں سے مکالمے کے لیے علماء کو تیار کیا جائے جو مکالمہ کریں، مناظرے سے ہٹ کے. مناظرہ نہیں، کیونکہ مناظرے کے دوران تلخی پیدا ہوتی ہے اور مناظرے کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا، کیونکہ اسلام میں جبر نہیں ہے. آقا قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے منع فرمایا کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے. دین میں داخل کرنے کے لیے آپ نرمی کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ پیغام کو پہنچائیں اور پہنچاتے رہیں. آپ کے ذمہ پہنچانا ہی ہے، منوانا نہیں ہے. تو اس آقا علیہ السلام کی اس سیرت کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے احمدیوں کو پیغام پہنچانا شروع کیا، احمدیوں سے ملاقاتیں شروع کی، ان کو دعوت دینا شروع کی، ان سے مکالمہ شروع کیا. تو اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ پھر احمدیوں کو غور و فکر کرنے کی طرف توجہ ہوئی. جب انہوں نے اس پر غور و فکر شروع کیا، مرزا غلام احمد قادیانی کی کتابوں سے حوالہ جات ہم نے نکال کے دکھائے، اور یہ نہیں کہ صرف سیاق و سباق سے کاٹ کے کوئی حوالے پیش کیے. ہم نے کہا یہ کتاب ہے، اس کے فلاں صفحے پر یہ بات ہے، آپ اس کتاب کو پورا پڑھ سکیں پورا پڑھیں، ورنہ کم از کم 10 صفحے پہلے پڑھیں، 10 صفحے بعد پڑھیں. آپ یقین کریں 2013 سے لے کے 2023 10 سال ہو گئے. اللہ رب العالمین کے خاص فضل سے اور ہمارے اکابرین کی دعاؤں سے الحمدللہ 100 کے قریب قادیانی مسلمان ہوئے ہیں جنہوں نے تحقیق کر کے اپنی خوشی سے، اپنی رضامندی سے اسلام کو قبول کیا ہے اور قادیانیت کو یعنی احمدیت کو ترک کیا. یہ جو مسلمان ہوئے ہیں یہ آپ کی کاوشوں کی وجہ سے ہوئی ہیں، اوور آل آپ بتا رہے ہیں؟ جی، یہ ہماری اس میں کسی نہ کسی درجے میں کاوشیں تھیں. جیسے کسی سے ہماری ڈائریکٹ بات کی چلی، کسی کو 6 مہینے لگے تحقیق کر کے اس نے اظہار کیا کہ میں احمدیت کو چھوڑتا ہوں. کسی کو سال لگا، کسی کو 2 سال لگے، کسی کو 3 سال لگے، کسی کو 4 سال لگے. ایک میرا ایسا کیس تھا جو پیدائشی قادیانی تھا، اس کو 8 سال لگے. 8 سال اس نے تحقیق کی، اس کے بعد اس نے احمدیت چھوڑ کے اسلام قبول کیا. تو اس طرح الحمدللہ بے شمار ہیں. اور یہ تو میں نے یہ بتائے ہیں جن سے جو ہمارے رابطے ہوئے، جن سے ہمارے ساتھیوں کے رابطے ہوئے، یا ہمارے وہ نو مسلم جو احمدیت کو چھوڑ کے آئے تھے ان کے ذریعے سے، ان کی آگے دعوت سے جو لوگ مسلمان ہوئے. یہ ہمارا ایک سرکل ہے. تو الحمدللہ اس کے 10 سالوں کے اندر اس کے اندر کافی پھیلاؤ آ گیا الحمدللہ. اب احمدی بھی یہ اطمینان اس بات کا کرتے ہیں، یہ انہیں تسلی ہوتی ہے کہ ہم یہاں جو آئے ہیں ان کے پاس تو ہمیں کسی قسم کا نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، نہ ہم پر کوئی زور زبردستی کی جائے گی. ہم نے صرف مکالمہ کرنا ہے، پیغام پہنچانا ہے. ہدایت دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے، جب وہ طلب کرے گا اللہ اسے دے دے گا. ہم ہدایت پہنچانے کے ٹھیکیدار نہیں ہیں، ہم تو بات پہنچانے کے ذمہ دار ہیں. الحمدللہ وہ بات پہنچا سر یونیورسٹیز، کالجز میں یا مختلف کچھ ایسی سیٹ جو جہاں بیٹھ کے یہ کام کر رہے ہوں، ڈیفینیٹلی یہ کام کر رہے ہیں. تو ہم اپنے نوجوان نسل پڑھے لکھے، اسپیشلی میں پڑھے لکھے بولوں گا، پڑھی لکھی نسل کو جو نا واقف تھی اس کے باوجود یہ اسے اپنانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، انہیں روکا کیسے جائے؟ اس کے لیے میں گزارش کروں گا ان تمام نوجوانوں سے جہاں وہ سوشل میڈیا کا، انٹرنیٹ کا استعمال دوسرے کاموں کے لیے کرتے ہیں، وہیں میں ہاتھ جوڑ کے ان سے عرض کروں گا کہ خدا کے لیے انٹرنیٹ کا استعمال دیگر آپ دنیاوی فائدے کے لیے کرتے ہیں، وہاں پہ ختم نبوت کو سمجھنے کے لیے ایک انحراف ڈاکومنٹری ہم نے تیار کی تھی. وہ 24 قسطوں پر موجود ہے، 24 قسطوں پر مشتمل ہے وہ انحراف ڈاکومنٹری. اسے تقریباً 4 سے 5 سال لگے تیار کرنے میں. اس میں داعیانہ اسلوب کو مد نظر رکھتے ہوئے احمدیت پر مکمل تحقیق پیش کی گئی ہے، اور جماعت احمدیہ کے جو اصل کتابوں کے حوالہ جات ہیں، مرزا غلام احمد قادیانی کی جو اصل کتابیں ہیں
ان کے حوالہ جات کے ساتھ ہم نے بات کی ہے. وہ انحراف ڈاکومنٹری لازمی دیکھیں، اس کے 24 پارٹ ہیں، مکمل دیکھیں. کم از کم انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہوئے انہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت سے تو وہ آگاہ ہو جائیں گے. اور خاص طور پر اس فتنے سے، اصل میں یہ کفر سادہ کفر نہیں ہے، یہ فتنہ ہے. فتنہ ہے جو اسلام کے اندر سے اٹھا ہے، اور اسلام کے اندر سے اٹھنے والے فتنوں کی خبر ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی کہ اسلام کا نام لے کر اٹھیں گے لیکن وہ فتنہ ہوں گے، یعنی امت کے اندر انتشار پیدا ہوگا. تو آپ دیکھ لیں کہ 1881 سے مرزا غلام احمد قادیانی نے کام شروع کیا، اور 1899 میں جماعت بنائی، جماعت احمدیہ. اور اس کے بعد کوئی 90 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا انکار کیا، اور سن 1900 میں نبوت کا کھل کر دعویٰ کیا، اور 26 مئی 1908 میں مرزا غلام احمد قادیانی فوت ہو گئے، لیکن ایک جماعت بنا گئے. اس وقت سے لے کے آج تک امت میں جماعت احمدیہ کی وجہ سے انتشار ہی پیدا ہوا ہے کہ مسلمانوں کو تقسیم کر دیا گیا، مسلمانوں کو گمراہ کر کے ایک جماعت علیحدہ بنا دی گئی، اور اسے ہی کہا گیا کہ یہی مسلمان ہیں، اور باقی ساری دنیا کے مسلمان اب کافر ہو گئے. یہ مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریر سنا رہا ہوں، اس میں یہ بات ہوئی. سر جب آپ کنورٹ ہوئے مسلمان، تو آپ نے اپنی فیملی کو کیسے سیٹسفائی کیا، اپنی وائف کو، اپنے بچوں کو؟ اس میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایزیلی آپ بغیر کسی رکاوٹ کے آپ نے کنورٹ آپ تو ہو گئے، کیا بچوں کو بھی ایزیلی کنورٹ کر لیا؟ جی ویسا ہے کہ وہ اتنی مشکلات نہیں ہوئی، کیونکہ بچے میرے چھوٹے تھے. بچیاں ہیں میری 2 بیٹیاں، وہ دونوں چھوٹی تھیں. اور اہلیہ کو جب میں نے تھوڑا سا بتایا، اور جو دلائل میں نے دیکھے تھے حدیث مبارکہ کے قرآن مجید سے جو چیزیں جمع کی تھی، اور مرزا غلام احمد قادیانی کے جو حوالہ جات میں نے ترتیب سے کاپی کروا لی تھی، وہ پوری فائل ان کے سامنے رکھی، کیونکہ یہ ہے چیزیں سامنے، اس کو دیکھ کے میں نے فیصلہ کیا ہے. تو آپ بھی اپنی خوشی کے ساتھ جو فیصلہ کریں، مجھے اصل کا. تو انہوں نے اس کو تسلیم کیا، اس نے کہا واقعی یہ تو بہت زیادہ میری اہلیہ کیا. اب آج کے دور کی پڑھی لکھی خواتین جو احمدی گھروں کی ہیں، جب ان میں سے کسی کے ساتھ میری بات چلتی ہے، کیونکہ اکثر حلقہ احمدی مجھے جانتے ہیں، ملتان کے تقریباً سارے احمدی مجھے جانتے ہیں، دیگر مختلف شہروں میں بھی بعض احمدی ان سے ذاتی تعلق تھا، ملنا ملانا تھا، آنا جانا تھا. تو وہ ان سے جب ان کی پڑھی لکھی خواتین جب سوال کرتی ہیں کہ بڑا افسوس ہوا آپ نے احمدیت چھوڑ دی، آپ کو کیا ہوا، آپ اتنے اخلاص کے ساتھ جماعت میں کام کر رہے تھے اور اتنے اہم عہدوں پر کام کر رہے تھے، کیا ہوا؟ تو میں پھر انہیں بتاتا ہوں کہ یہ حقائق ہے. تو ان یقین کریں ان میں سے بہت سی خواتین نے اظہار کیا کہ واقعی ہم تو اس مرزا غلام احمد قادیانی کو نہیں جانتے، ہم تو اس مرزا غلام احمد قادیانی کو جانتے ہیں جس کو جماعت کے مربیان پیش کرتے ہیں، تو اس کو تو ہم نہیں مانتے، فوراً انکار کر دیتے ہیں. اور پھر میں کہتا ہوں کہ اتنی جلدی نہ کریں، آپ ذرا تحقیق کریں گہرائی کے ساتھ، پھر فیصلہ کریں. تو جب گہرائی کے ساتھ الحمدللہ تحقیق کی میری اہلیہ نے بھی چھوڑ دی. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہماری جیسا کہ میرا اسپیشلی آج کل کی نوجوان نسل پہ ہی زور ہے، میں نے پہلے بھی سوال نوجوان نسل کے بارے میں ہی کیا. اس کے لیے اگر آپ کوئی پیغام دینا چاہیں، اگر کوئی تحقیق کرنا چاہے کہ جی کیا ہم جو بیان کر رہے ہیں اس کے بارے میں آپ کو کیا کہتے ہیں کہ ہم نے واضح کر سکتے ہیں؟ اگر کچھ پوچھنا چاہے، وہ سوال کرنا چاہے، تحقیق کرنا چاہے، آپ کی اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل، میں آپ کے تمام ناظرین سے گزارش کروں گا کہ کوئی بھی ہماری مسلمان بھائی نوجوان یا ہماری مسلمان بہن، اگر اس کو کہیں غلط فہمی پیدا ہوتی ہے یہ کہ بظاہر اسلامی عبادات کو دیکھتے ہوئے وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ احمدیت یعنی قادیانیت اسلام ہے، تو وہ ضرور ہم سے رابطہ کرے. ہم اس پر واضح کریں گے کہ یہ عبادات کا ایک دھوکہ ہے جس کی وجہ سے آپ مسلمان سمجھ بیٹھی. ہم انشاءاللہ پیار محبت کے ساتھ اور بلا کسی خوف و خطر آپ ہم سے رابطہ کریں. موبائل نمبر ہے میرا 0300 95 22 878. اس نمبر پر آپ رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو مکمل معلومات دی جائیں گی. اپنا احمدی یعنی قادیانی کوئی بھی رابطہ کرنا چاہے
صرف گالم گلوچ یا برا بھلا کہنے کے لیے نہیں، صرف سوال کرنے کے لیے، سمجھنے کے لیے، اور ضرور رابطہ کریں انشاءاللہ، ہم اسے تسلی سے ان کے ساتھ بات کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان تھا، انا خاتم النبیین لا نبی بعد۔ میں سمجھتا ہوں یہ حکم ہے ہمارے لیے کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اس بات پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اپنے نئے پروگرام کے لیے پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ۔